الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم چیپٹر ینگسٹ جینیس عرفہ کریم کی کمپریہنشن کر رہے ہیں، اور آج کمپریہنشن میں ہم پریڈیکیٹ اور سبجیکٹ کے بارے میں بات کریں گے۔ دا سینٹینس ہیز ٹو مین پارٹس، دا سبجیکٹ اینڈ دا پریڈیکیٹ۔ سبجیکٹ ٹیلز اباؤٹ ہو اور واٹ دا سینٹینس از اباؤٹ۔ پریڈیکیٹ ٹیلنگ پارٹ آف سینٹینس از دا پریڈیکیٹ، اٹ ٹیلز واٹ ہیپنڈ۔ The rabbit ate the carrot. The rabbit is subject and what the rabbit ate the carrot. उसने गाजरें खाई। अब दो कॉलम्स हैं, एक में कंप्लीट सब्जेक्ट है और एक में कंप्लीट प्रेडिकेट है। लेफ्ट हैंड साइड पे लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल, कर्नल अली, द एंटायर इंग्लिश ग्रेड और आई, ये सब्जेक्ट हैं। और राइट हैंड कॉलम पे went to pray, discovered oil in Tesla, went on a field trip, enjoy spending time on the Facebook, یہ complete predicate ہیں۔ اب ہم دیکھیں what is simple subject and predicate۔ The complete subject or predicate may have many words in it, but they always have a basic core few words that are the simple subject and the simple predicate۔ یعنی اگر ہم ان دو کالمس میں دیکھیں تو گروپ went, Ali discovered, great, went, I and enjoy, simple words ہیں، core words ہیں۔ اب ہم اس میں سے جیسے my friends play soccer، تو my friends simple subject ہے، play soccer simple predicate ہے۔ اسی طرح next example ہے، the tiny turtle ran into the ocean۔ turtle جو ہے وہ کچھوے کو کہتے ہیں، ocean سمندر کو کہتے ہیں۔ تو ٹائنی ٹرٹل سمپل سبجیکٹ ہے اور رین انٹو دا اوشن سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ لیٹس پریکٹس۔ اب ہم کچھ پریکٹس کرتے ہیں کچھ ایگزامپلس کی جو آپ کی بک میں دی ہوئی ہیں۔ پہلا سینٹینس ہے، شی ریسیوڈ دا سرٹیفکیٹ آف دا ینگسٹ ایم سی پی ان دا ورلڈ۔ اب آپ دیکھیں کہ اس میں سے سبجیکٹ کون ہے اور سمپل کور ورڈز کون سے ہیں۔ تو شی از دا سبجیکٹ اور ریسیوڈ سمپل پریڈیکیٹ ہے، باقی کیا ریسیو کیا وہ اس کی ڈیٹیل ہے۔ نیکسٹ ایگزامپل ہے، شی اسٹیڈ ان دبئی فار 2 ویکس۔ اب آپ دیکھیں کہ شی از دا سبجیکٹ، ابھی ہم نے جو پڑھا سینٹینس میں ایک سبجیکٹ ہوتا ہے، پریڈیکیٹ ہوتا ہے، کور ورڈ شی ہے، اور کہاں وہ ٹھہری، اسٹیڈ۔ سمپل پریڈیکیٹ جو ہے وہ اسٹیڈ ہے، وہ اس کی آگے سے ڈیٹیل ہے، دبئی فار 2 ویکس۔ اسی طرح نیکسٹ ایگزامپل ہے، عرفہ کریم ریسیوڈ مینی اوارڈز۔ اب آپ دیکھیں کہ اس سینٹینس میں آپ خود سے ڈھونڈیں، ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں، کہ کون سا سبجیکٹ ہے اور کون سا سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ تو عرفہ کریم از دا سبجیکٹ اور ریسیوڈ سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ نیکسٹ ایگزامپل از، دا بیکر سیلز چاکلیٹ کیکس۔ بیکر کہتے ہیں بیکری مین کو، اور سیلز بیچنے کو کہتے ہیں چاکلیٹ کیکس۔ آپ کو پتا ہے کہ سویٹس ہوتی ہیں، ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں۔ اب یہاں پہ دیکھیں، بیکر از دا سبجیکٹ، وہ کیا کر رہا ہے، سیل۔ سمپل پریڈیکیٹ از دا سیلز، اور یہ ڈیٹیل ہے کیا سیل کر رہا ہے، چاکلیٹ کیکس۔ جمیل لاسٹ دا بائک ریس۔ اب آپ دیکھیں کہ جمیل جو ہے وہ ہمیں اس سینٹینس میں سبجیکٹ ہے، اور پریڈیکیٹ کون سا، کور ورڈ کا لاسٹ، کہ اس نے ریس جو ہے وہ ہار دی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ نیکسٹ ایگزامپل ہے، محمد رپورٹ از فینٹیسٹک۔ محمد کی محمود رپورٹ از فینٹیسٹک، محمود کی رپورٹ شاندار ہے۔ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں، آپ بھی شاندار رپورٹ لیتے ہیں نا اپنی کلاس میں۔ محمود رپورٹ از فینٹیسٹک، از ہے، یعنی یہاں پہ ورب ہی سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ دا فاکس کیم ٹو دا ٹری، یہاں پہ اب آپ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور دیکھیں کہ اس میں سبجیکٹ کیا ہے اور پریڈیکیٹ کیا ہے۔ تو فاکس جو ہے وہ سبجیکٹ ہے اور کیم سمپل پریڈیکیٹ ہے۔ نیکسٹ ایگزامپل ہے، یو آر مائی گڈ فرینڈ، تم میرے اچھے دوست ہو۔ اب اس میں یو جو ہے وہ سبجیکٹ ہے، اور آر ہونا جو ہے وہ پریڈیکیٹ ہے، تم میرے اچھے دوست ہو۔ مائی گڈ فرینڈ تو اس کی ڈیٹیل ہے، لیکن ہونا جو ہے وہ پریڈیکیٹ ہے۔ اسی طرح احمد از ڈریمنگ آف اے ٹرپ، احمد کیا کر رہا ہے، وہ ایک ٹرپ
کا خواب دیکھ رہا ہے. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور آپ اس میں علیحدہ کریں سبجیکٹ کو اور سمپل پریڈیکیٹ کو. احمد از ڈریمنگ آف اے ٹرپ, تو ڈریمنگ جو ہے وہ سمپل پریڈیکیٹ ہے. اسی طرح شی ہیز ڈران کلرفل پکچرز, شی جو ہے وہ سبجیکٹ ہے. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور سمپل پریڈیکیٹ ہے ڈران, اس نے ڈرا بنائی کلرفل پکچرز. تو امید ہے پیارے بچوں آپ کو پریڈیکیٹ اور سبجیکٹ کا پتہ چل گیا ہوگا. بکس پڑھنے کی عادت ڈالیں. آپ نے لکھنا پڑھنا اس لیے سیکھا ہے کہ اپنے کورس سے علاوہ بھی بکس پڑھیں, اچھی اچھی بکس پڑھیں, اس سے معلومات ملتی ہے, بہترین دوست ہوتی ہیں دوست, خوشی ملتی ہے, بندہ مالا مال ہو جاتا ہے. بہترین پڑھو, بہترین بولو اور بہترین سوچو. اور آپ کو پتہ ہے کہ روز کتاب پڑھنی چاہیے, اور وہ کتاب جو ہے وہ اللہ کی کتاب ہے, اللہ کی طرف سے ہمارے پاس آئی ہے, وہ قرآن مجید ہے. ہمیں اس کو ایسی زبان میں پڑھنا چاہیے جس سے ہمیں سمجھ آتی ہو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ اللہ ہیز میڈ اٹ ایزی, کہ اللہ نے اس کو آسان بنایا ہے. تو پیارے بچے امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.